انہا کو آکو ہر گال جھوٹ نہ بولے ایک مثال ہے لوک لوک لگ سے وہ کرے کرا سارے اللہ پاک دے دے سارے اللہ تعالی وہ کوئی ہدایت دے وے اللہ تعالی انہاں کو ہدایت دے وے اسا بیٹھو تو کو برا بناون واسطے تو کو لڑاون واسطے کونا سے بیٹھے اللہ مہربانی کرنے کو تو